बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 दिसंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे टट्टा वाटर सप्लाई रेफरेंस की। आज समाअत हुई है। आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ पार्क लेन रेफरेंस की समाअत हुई है। बड़ी अहम कार्रवाई हुई है। बड़े अहम दस्तावेज़ात अदालत में जमा करवा दिए हैं नैब ने और SCCP ने। मैं आपके साथ शेयर करूँगा समाअत का अहवाल। उसके साथ हम बात करेंगे शौकत अजीज़ सिद्दीकी की दरख्वास्त पर आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई है, जो उनको बरतरफ किया गया था और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई को चैलेंज किया गया था। सुप्रीम कोर्ट में आज उसके ऊपर 5 रुकनी बेंच ने समाअत की है। उसका हवाला मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और नून लीग के 2 साबिक रहनुमाओं के खिलाफ नैब की अदालतों में बड़ी अहम कार्रवाइयाँ हुई हैं, एक कराची में, एक इस्लामाबाद में। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं शौकत अजीज़ सिद्दीकी के हवाले से। शौकत अजीज़ सिद्दीकी को बरतरफ किया गया था और उनकी वो मुख्तलिफ उनके जो फैसला जात है उसमें भी, और उनकी जो तकारीर होती थी वो डिस्प्यूटेड चीज़ों को डिस्कस किया करते थे, जो उनके ओहदे के लिहाज से उनको ज़ेब नहीं देता था। और इस बुनियाद पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने आज खुद कार्रवाई की थी और उनको बरतरफ किया था और वहाँ उनका मामला पेंडिंग है। इतने में इन्होंने भी काजी फैज़ ईसा साहब की तरह और उनको देखते देखते कि उन्होंने भी क्योंकि पिटीशन फाइल की है, तो मैं भी कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन में सुप्रीम कोर्ट जाता हूँ और मुझे रिलीफ मिल जाएगा। जो वकील वहाँ थे वही वकला शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब को उठा लेते हैं। शौकत अजीज़ सिद्दीकी की वकालत आजकल वैसे तो मरियम नवाज़ कर रही हैं, लेकिन शौकत अजीज़ सिद्दीकी के जो असल वकील हैं वो हामिद ख़ान हैं। और साथ हामिद ख़ान साहब के साथ जो बार कौंसल्स के वकील हैं, इस्लामाबाद बार कौंसिल इसमें फ़रीक है, कराची बार इसमें फ़रीक है और पाकिस्तान बार इसमें फ़रीक है। रशीद ए रिजवी साहब वो सीनियर एडवोकेट है, वो भी इस केस में रिप्रेजेंट कर रहे हैं मुख्तलिफ बार कौंसल्स को, जो कि हक़ में हैं शौकत अजीज़ सिद्दीकी के, जो ये समझते हैं कि शौकत अजीज़ सिद्दीकी को घर भेज के आइन के साथ वफादारी नहीं की गई। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में ये 5 रुकनी बेंच था जिसने आज समाअत की है। जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब इसका हिस्सा थे, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब थे, जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल साहब थे और जस्टिस सजाद अली शाह साहब थे। ये 5 रुकनी बेंच था जिसने समाअत की। हामिद अली ख़ान साहब का ये कहना था, हामिद ख़ान साहब ने अदालत में ये कहा कि जो मेरा मुवक्किल है जो शौकत अजीज़ सिद्दीकी, उनके जो दरख्वास्तें हैं उनके ऊपर जल्द अज जल्द फ़ैसला सुनाया जाए, क्योंकि मेरे लिए बड़े मसाइल पैदा हो रहे हैं। आपको याद होगा जब इनकी पहले समाअत हुई थी तो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने फरमाया था कि इसी पॉइंट पर और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो प्रोसेस है या जो प्रोसीजर है उसको चैलेंज किया गया था काजी फैज़ ईसा साहब के केस में। और काजी फैज़ ईसा साहब के केस में फ़ैसला तफसीली आने वाला है। वो फ़ैसला आ जाए उसके बाद हम आपका मामला देखेंगे। और अदालत ने उनकी बात नहीं सुननी थी और मामला पेंडिंग हो गया था। अब जब फ़ैसला आ गया तो जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी ने दोबारा जो है वो एक लेटर लिखा था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कि मेरा केस लगाया जाए। वो केस लगा है जिसके ऊपर आज समाअत थी। तो अदालत को ये बताया गया कि रजिस्ट्रार ऑफिस में कुछ एतराज़ात लगाए हैं। आज बेसिकली एतराज़ात सुने गए। जो इस्लामाबाद बार कौंसिल की दरख्वास्त है, इसके अलावा जो रावलपिंडी बार की दरख्वास्त है और कराची बार की दरख्वास्त है, इनकी दरख्वास्तों के ऊपर रजिस्ट्रार ऑफिस ने जो है वो एतराज़ात लगाए थे और इनके वकील रशीद रिजवी साहब पेश हुए थे। अदालत ने कहा कि पहले आप अपने ऑब्जेक्शंस को क्लियर करवाएं और उसके बाद मेन केस को सुनेंगे। तो उन्होंने कहा जी कि हमें हमारे ऑब्जेक्शंस की कॉपी नहीं दी गई, हमें ऑब्जेक्शंस की कॉपी दी जाए ताकि हम रिमूव करके वो जो ऑब्जेक्शंस हैं उनको हम अदालत में सबमिट करवा सकें। तो अदालत ने रजिस्ट्रार ऑफिस को हुक्म दिया कि इनको वो कॉपीज़ प्रोवाइड की जाए और इनसे कहा कि आप लोग दरखास्तें जो हैं वो अमेंड करके जो ऑब्जेक्शंस हैं वो ख़त्म करके आप दोबारा लेकर आएँ, फिर हम आपको सुनेंगे। तो हामिद ख़ान साहब ने कहा कि जनाब मेरे साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है, मैं तो अगले साल रिटायर हो रहा हूँ और मेरी तो रिटायरमेंट की एज आ गई है और मुझे अगर बहाल नहीं किया जाता या मेरी दरख्वास्तों को नहीं सुना जाता तो मेरे लिए तो बड़ा मसला होगा और मेरा तो बड़ा जो एक हक़ है जो इंसाफ का वो डिस्टर्ब हो रहा है, क्योंकि ये मामला बहुत लिंगर ऑन होता जा रहा है। तो अदालत ने कहा ठीक है आपकी बात भी हम सुन लेंगे, लेकिन अभी जो है ये दरख्वास्तें आ जाएँ उसके बाद हम इन सारी चीज़ों को देखेंगे। हामिद ख़ान साहब ने कहा आप मेरी बात आज सुन लें ताकि ये मामला वाइंड अप हो। अदालत ने कहा कि ये जो बार कौंसल्स हैं या बार एसोसिएशंस हैं ये भी आपके हक़ में आए हैं, आप कहते हैं तो मैं इन दरख्वास्तों को रद्द कर देता हूँ। रशीद
رشید رضوی صاحب کھڑے ہیں جو وکیل ہیں بار کونسلز اور بار ایسوسیشنز کے, یہ واپس لے لیں درخواست, میں آپ کی بات سن دیتا ہوں. تو رشید رضوی صاحب نے کہا نہیں جی ہم واپس نہیں لیتے, ہم آبجیکشنز کلیئر کر کے عدالت میں جمع کروائیں گے, ہم عدالت کو اس قانونی پوائنٹ پر اسسٹ کرنا چاہتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا مریم نواز آج کل اپنے جلسوں میں بڑا ذکر کر رہی ہیں, قاضی فیض عیسیٰ صاحب کا بھی کرتی ہیں اور زیادہ شوکت عزیز صدیقی صاحب کا کرتی ہیں. اور شوکت عزیز صدیقی صاحب نے جب سیاسی جماعتوں کو کے ریپریزنٹیٹیو کے طور پر سامنے آئے اور وہ بطور جج بات نہیں کرتے تھے, وہ بطور سیاسی جماعتوں کا ترجمان کے طور پر بات کرتے تھے, معاملہ خراب ہونا تھا. اور وہ شوکت عزیز صدیقی آج تک بھگت رہے ہیں اور ان کے خلاف کسی نے درخواست نہیں تھی. اور خود جوڈیشل جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل ہے اس نے کارروائی کی تھی. جب انگلی اٹھائی جاتی ہے ان کی برطرفی کے آرڈر پر تو وہ انگلی جو ہے وہ اداروں کی طرف نہیں جاتی, وہ سپریم کورٹ کی طرف جاتی ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کی 5 رکنی بینچ جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کا ممبر ہوتا ہے, سینئر ججز اور چیف جسٹس اس میں شامل ہوتے ہیں. تو یہ معاملہ پھر عدالتوں کی طرف جاتا ہے. تو اب جنوری میں یہ کیس دوبارہ لگے گا اور اس کے اوپر سماعت ہوگی شوکت عزیز صدیقی کے معاملے پر. احتساب عدالت اسلام آباد میں جج اعظم خان صاحب کی عدالت میں پارک لین اور ٹھٹھا واٹر سپلائی ریفرنس پر سماعت ہوئی ہے. آج جو ہے وہ ایک گواہ پیش ہوئے ہیں, عبد الغنی مجید کے وکیل نے ان کے اوپر جرح کی ہے, جبکہ جو دوسرے گواہ ہیں احسن اسلم ان کو اگلی تاریخ پر جرح کے لیے عدالت نے طلب کر لیا ہے. آج 3 گھنٹے گواہوں پر جرح ہوتی رہی. آصف زرداری کی جو استثناء کی درخواستیں حاضری سے استثناء کی وہ منظور ہوئیں اور عدالت نے ان کی غیر موجودگی میں آج کیس کو آگے لے کے گئے اور آج بڑے اہم گواہ کے اوپر جرح ہوئی. اور کوئی ایسا سوال جو ڈیفنس کونسل ہے وہ پوچھنے میں قاصر رہی کہ جس سے یہ لگے کہ وہ جو گواہ ہے اس کو کہیں ڈاؤٹ فل کیا گیا ہے. گواہ نے بڑے اچھے طریقے سے جو مظفر عباسی صاحب ہیں ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب ہیں انہوں نے بڑی اچھی تیاری کروائی ہوئی تھی اور وہ جو گواہ ہے وہ اپنی گواہی پر قائم رہا. اگلی تاریخ پر احسن اسلم کے اوپر جرح ہوگی. دوسری طرف ایس سی سی پی کے رجسٹریشن آفس کراچی کے جوائنٹ رجسٹرار نے عدالت میں آج ریکارڈ سبمٹ کروایا ہے پارک لین ریفرنس میں. یہ دونوں ریفرنس ایک ہی عدالت میں چاہ رہے ہیں. پارک لین ریفرنس کا آپ کو یاد ہے کہ یہ کمپنی ہے بلاول زرداری اور آصف زرداری کی. انہوں نے ایک فرنٹ کمپنی بنائی ہوئی تھی اور وہ جو فرنٹ کمپنی ہے پارتھینون کے نام سے وہ بیسیکلی فیک کمپنی تھی, اس کی کوئی رجسٹریشن نہیں تھی, اس کا کوئی وجود نہیں تھا اور وہ صرف استعمال کی جاتی تھی قرضے لینے کے لیے اور فیک کام کرنے کے لیے اور جعلی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ اس کمپنی کے نام پر کی جاتی تھی. تو آج جو ہے وہ زرداری کے جو مبینہ بے نامی ہیں جو وہ شخص جو زرداری کے بہاف پر سارا فراڈ کرتا تھا وہ بھی وعدہ معاف گواہ بن چکا ہے اور اس کا بیان حلفی آج عدالت میں سبمٹ کروایا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جو پارتھینون کمپنی کی بینک کے ساتھ قرض معاہدوں کی تفصیلات ہیں وہ آج عدالت میں پیش کی گئی ہیں نیب کی طرف سے. قرض کے بدلے جائیداد گروی رکھنے کی جو تفصیلات ہیں وہ بھی آج عدالت میں پیش کی گئی ہیں. اب جو ہے وہ پارتھینون کمپنی جو فرنٹ کمپنی تھی جو فیک کمپنی تھی وہ جو ہے وہ قرض لے رہی ہے بینک سے اور اس میں گروی رکھوایا جا رہا ہے پارک لین کی زمین کو اور پھر پارتھینون سے وہ معاملہ جا رہا ہے, وہ پیسے جو قرض لیے جاتے ہیں پارتھینون کے اکاؤنٹ سے جاتے ہیں جو ہے وہ پارک لین میں اور پارک لین سے آگے آصف زرداری کے اکاؤنٹس میں جاتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں ہم نے تو کرپشن نہیں کی اور ہمارا کرپشن سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جو مبینہ فرنٹ مین ہے اقبال نوری یہ وہ شخص ہے جو آصف زرداری کی جڑوں میں بیٹھ گیا ہے اور یہ ویسے ہی جیسے محمد عثمان سی ایف او ہے شریف گروپ آف کمپنیز کا ویسے ہی اقبال نوری ان کا بیان حلفی عدالت میں سبمٹ کروایا گیا ہے اور کمپنی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ بھی عدالت میں پیش کیا گیا ہے. زرداری کی کمپنی پارتھینون کمپنی سے متعلق کورنگ لیٹرز اور اصل فارمز بھی عدالت میں پیش کیے گئے ہیں. ساتھ زرداری کی جو کمپنی ہے پارک لین نے قرض فراڈ کے لیے پارتھینون فرنٹ کمپنی بنا رکھی تھی اور یہ سارا فراڈ کا دھندا تھا اور فراڈ ہوتا رہا اور اس فراڈ میں آصف زرداری بھی ملوث تھے, بلاول زرداری بھی ملوث تھے اور باقی بھی ملزمان ہیں جو سارے کے سارے دھندے میں ملوث تھے جن کے خلاف کارروائی چل رہی ہے. عدالت نے دونوں کیسز میں گواہوں کو طلب کرتے ہوئے 16 دسمبر کی تاریخ مقرر کی ہے. آصف زرداری کے خلاف نہ صرف یہ آج 2 کیسز ہیں بلکہ باقی جو ان کے ریفرنسز ہیں وہ بھی بڑی تیزی کے ساتھ ان کے اوپر سماعت ہو رہی ہے اور آصف زرداری کے لیے بڑی پریشانیاں بنتی جا رہی ہیں اور یہی وجہ ہے کہ وہ کہیں پیچ اپ چاہتے ہیں
کیونکہ اقبال نوری اب ان کے لیے بڑا مسئلہ بن گیا ہے، اور اقبال نوری کے لیے کہ بیان حلفی سے بچنا بھی ان کے لیے مشکل ہو گیا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سابق وزیر ہے بندرگاہ و جہاز رانی جو کامران مائیکل، جو کہ نون لیگ کے بڑے سینئر رہنماؤں میں سے ہیں، ان کے خلاف 11 ارب 73 کروڑ روپے کی کرپشن کا کیس تھا۔ کراچی پورٹ ٹرسٹ آفیسرز کو کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کی زمین کی نجی افراد کو، پرائیویٹ لوگوں کو مبینہ جو ہے وہ فراڈ کے ذریعے غیر قانونی الاٹمنٹ کی گئی تھی اور اربوں روپے نقصان پہنچایا گیا تھا، یہ ان کے خلاف کیس بنا تھا۔ ان کے ساتھ 12 ملزمان اور ہیں۔ فرد جرم عائد کر دی ہے کامران مائیکل پر کراچی کے احتساب عدالت نمبر 2 نے۔ دوسرا ہم دیکھتے ہیں کہ سابق گورنر ہے گلگت بلتستان کا، جس کا بیٹا پرنس سلیم جو نون لیگ سے بلانگ کرتے ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا تھا جب الیکشنز تھے۔ ان کی جو ہے وہ 5 ملین جو ہے روپے کی پلی بارگین منظور ہو گئی ہے، اور وہ نیب عدالت نے منظور کر لی ہے، اور وہ پیسے دے کے اپنی جان چھڑوا کے اب وہ چلے جائیں گے اور دوبارہ جا کر وہ وہاں پر مال کمائیں گے۔ اب یہ جو پلی بارگین کا اعتراض جو نیب کے اوپر لگایا جا رہا ہے، یہ نیب نے خود تو قانون نہیں بنایا، یہ قانون بنتا آیا، مشرف دور میں یہ بنا، اور اس کے بعد اس کے جو ہے وہ کسٹوڈین رہے آصف زرداری کی حکومت بھی، مریم جو نون لیگ کی حکومت ہے وہ بھی۔ اگر یہ پلی بارگین نہیں اچھا تھا تو یہ اس کو ختم کر دیتے۔ اب جو چیز قانون میں موجود ہے اس کے مطابق تو ہوگا۔ اب اس قانون کو چینج کس نے کرنا ہے؟ ہماری پارلیمنٹ میں کرنا ہے۔ پارلیمنٹ میں تو وزیر اعظم کو تقریر کوئی نہیں کرنے دیتا، اتنی گالم گلوچ اور سیٹیاں بجائی جاتی ہیں، وہاں قانون سازی کیا ہوگی؟ تو اس لیے جو بڑے ہیں لوگ ہیں وہ پیسے دے کے اپنی جان چھڑوا لیتے ہیں۔ یہ سارے معاملات ہیں، ان سارے کیسز کے حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔